तहफ़्फ़ुज़ दीन का कारवां रवां दवा, उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ, उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ। खैर, मैं अर्ज कर रहा था, जैसे ईसा नबी अलैहिस्सलाम फजर की नमाज अदा करेंगे, नमाज के मुकम्मल होने के बाद हजरत इमाम मेहदी और ईसा बैठेंगे, आपस में मुज़ाकिरा होगा, आपस में बातचीत होंगी और पूरे उम्मत के हालात बतलाएंगे। उम्मत किन हालात में, इस्लामी तमाम हुकूमतें खत्म हो जाएंगी और उस वक्त 6,60,000 बनी 6,60,000 ईसाई आमाक में, दाबिक में मुसलमानों पर हमला करने के लिए तैयार होंगे और इधर दज्जाल का खुरूज होगा। जैसे मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यत्तबिऊन दज्जाल मिन अस्फहान, और एक रिवायत में मिशकात शरीफ में यत्तबिऊन दज्जाल मिन उम्मती अलैहिमुस्सलाम, कि उनके सरों पर यानी दज्जाल की 70,000 यहूदी इत्तिबा करेंगे, उनके दोनों हाथों में धारीदार तलवारें होंगी और सरों पर अमामे होंगे। जैसे ही ईसा नबी अलैहिस्सलाम हुक्म देंगे, बैतुल मक़दिस का दरवाजा खोला जाएगा, आप निकलेंगे, निकलते ही दज्जाल आपको देखकर भागेगा और ऐसे भागेगा, अहादीस में लिखा है, मुस्लिम शरीफ में इमाम मुस्लिम ने हदीस नंबर 2937 में लिखा है, फ़इज़ा राहु दज्जाल अन्माहा कमा यन्माहुल मिल्ह फिल मा फयद्रुकुहु फयक़्तुलुहु बिल हरबती इंद बाबिल लुद्दी शर्क़ी। दज्जाल देखकर आपको ऐसे भागेगा और ऐसे पिघलेगा जैसे पानी में नमक। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर आप उसको इसी तरह छोड़ देते तो जिस तरह पानी में नमक पिघल जाता है, दज्जाल भी इस तरह पिघल कर गल कर मर जाए। लेकिन आप उसका पीछा करेंगे और पीछा करते करते लुद पर जैसे पहुंचेगा। ये फिलिस्तीन का जो आज मेन हेडक्वार्टर है इजराइल का एक मकाम है, जहां आज बहुत बड़ा एयरपोर्ट है, आज भी उसे लुद ही कहते हैं, गांव का नाम भी लुद है। मैं पिछले 6 माह पहले जब गया था, मैं गल्फ से मिस्र, जॉर्डन, तबूक, मदाइन और ये तमाम चीजें जहां हजरत मूसा नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी मारकर 12 चश्मे जारी कर दिए थे, वादी तिही और कोहे तूर और दरिया नील, तमाम चीजें मैंने देखी। तो खैर, मैं कर रहा था लुद, बाबे लुद, जैसे ही ईसा नबी अलैहिस्सलाम लुद को हुक्म देंगे, ए लुद, इसको भागने न दे, उस वक्त लुद उसको पकड़ लेगा। हजरत ईसा नबी अलैहिस्सलाम अपने हरबे के जरिए, खंजर के जरिए से दज्जाल को कत्ल करेंगे और फिर एक भी यहूदी बाकी नहीं रहेगा। बहुत तफसील है, मुझे उस तफसील में नहीं जाना है। मुझे जो बात बतलानी है कि ईसा नबी अलैहिस्सलाम के दौर में आप इमाम आदिल की हैसियत से और इस उम्मत की हैसियत से उतरेंगे, आप जिजिया खत्म करेंगे, सलीब को तोड़ेंगे और आप इंसाफ, यहां तक के इम्मल इस्लाम इम्मल कत्ल, उस रूह जमीन में या तो इस्लाम होगा या तो कत्ल, रूह जमीन पर सिवाय इस्लाम के कुछ नहीं होगा। ऐसा दौरा होगा, इंसाफ उरूज पर होगा। ईसा नबी अलैहिस्सलाम 40 साल तक पूरी दुनिया पर हुकूमत करेंगे। 40 साल हुकूमत करने के बाद आपका निकाह होगा, आपकी आलू औलाद होंगी और उसके बाद मदीने में आपका इंतकाल होगा। मदीने में मदीने वाले आपकी नमाज जनाजा पढ़ाएंगे और अल्लाह के नबी के कब्र अथर को लगकर आपको दफन किया जाएगा। जैसे इमाम अबू ईसा तिरमिदी ने तिरमिदी शरीफ में एक रिवायत जिक्र की कि अना अव्वलु मन तनशक्का अनहुल अर्ज़, क़ुर्ब क़यामत में सबसे पहले जमीन का मेरा हिस्सा फटेगा, मैं अपने कब्र से निकलेगा और निकलने के बाद सुम्मा अबू बकर, फिर अबू बकर, सुम्मा उमरा, फिर उमर। और एक रिवायत में लिखा है आपके कदमों से बिलाल हबशी का हश्र होगा
اور ماوردی نے, علامہ سمہودی نے, یہاں تک کہ امام العصر شاہ ولی اللہ امام العصر انور شاہ کشمیری نے تصریح میں یہ پورے احوال ذکر کیے. اور احادیث میں لکھا ہے کہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کے بازو 2 قبروں کی جگہ ہے. علامہ عبد الوہاب شعرانی نے کشف الغمہ میں لکھا ہے 2 قبریں, ایک حضرت امام مہدی کی اور دوسرے حضرت عیسیٰ کی. الحمدللہ میں نے قبر کے اندر کا حصہ دیکھا کہ جس وقت پچھلے 2 سال پہلے میرا جانا ہوا تھا, اللہ نے کئی مرتبہ اپنے گھر کی زیارت کرائی. 2 سال پہلے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب اور بڑے بڑے اکابر علماء, اس سے پہلے مولانا پیر ذوالفقار صاحب بھی تھے, کئی دن ان کے ساتھ بھی رہنے کا شرف ملا. یہاں تک کہ اس وقت طیب اردوگان جو ترک کے صدر وہ بھی تھے. اللہ کے نبی کی قبر اطہر آپ جیسے باب جبریل سے جائیں گے, باب جبریل سے جانے کے بعد سامنے ادھر باب النساء ہے, باب جبریل ہے, سامنے صفہ ہے, اصحاب صفہ جو ہے چبوترا وہ ہے, اور اس کو لگ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر حجرہ عائشہ ہے. وہاں اس طرح دروازہ ہے, دروازے سے الحمدللہ اندر جانے کی اجازت ملی. اندر آگے جانے کے بعد پھر حجرہ عائشہ ہے, حجرہ عائشہ تو بند ہے, وہاں سے ایک دریچہ ہے, اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر دیکھنے کا اتفاق ملا. علامہ سمہودی نے جو کہا نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر اس طرح ہے, پھر سیدنا ابو بکر کی آپ کے قدموں میں, پھر حضرت عمر کی, اور وہاں 2 قبروں کی جگہ آج بھی خالی ہے. امام مہدی اور عیسیٰ نبی علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام کا وصال ہوگا, انتقال ہوگا, مدینے والے آپ کی نماز جنازہ پڑھائیں گے اور اللہ کے نبی کے قبر کے قریب آپ کو دفن کیا جائے گا. تو عیسیٰ نبی علیہ السلام قرب قیامت میں آسمانوں سے اتریں گے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور تواتر کے ساتھ احادیث ثابت ہے, احادیث تواتر کے ساتھ ثابت ہے, اس کا انکار کرنے والا کافر ہے. جس طرح قرآن کی آیت کا انکار کرنے والا کافر ہے, اسی طرح تواتر کے ساتھ یہ ثابت ہے. جیسے قادیانی یہ کہتے کہ غلام احمد قادیانی یہ عیسیٰ مسیح ہے, اور امام مہدی کئی دعوے کیا ہے یہ کافر ہے. اسی طرح احمد غامدی جو ہے, جاوید احمد غامدی, اس نے بھی ان چیزوں کا انکار کیا اور تمام احادیثوں کو ضعیف قرار دیا. یہ ہمارا عقیدہ ہے. قرآن کی آیت سے بھی سورہ نساء آیت نمبر 159 پر اللہ نے کہا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. ان آیتوں کے ذیل سے بھی, اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 46 میں کہا وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ کہ حضرت عیسیٰ نبی علیہ السلام گہوارے میں بھی بات کریں گے اور ادھیڑ عمر میں بھی. اب ادھیڑ عمر میں کیسے بات کریں گے؟ آپ کو احادیث میں لکھا ہے 33 سال, ایک دوسری روایت 40 سال, اور آپ کی عمر 120 سال پوری ہوں گی. یہ پوری تدبیر امام العصر نے ذکر کی. تو بہرحال 33 یا 40 سال میں آپ کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا. اسی حالت میں اتنے سال گزرنے کے بعد اسی غسل کی حالت کرتے ہوئے جیسے اٹھایا گیا, اسی حالت میں 2 پیلی چادروں میں آپ کو زمین پر اتارا جائے گا. یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں ہوگا, اور عیسیٰ نبی علیہ السلام کا نزول ہوگا. یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ کو دوبارہ زمین پر اتاریں گے امام عادل کے اعتبار سے, اور حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کی حیثیت, اور پورے دنیا پر آپ حکمرانی کریں گے, اور پورا دنیا کا نظام اسلامی نظام ہوگا, سکون چین اطمینان ہوگا. یہاں تک کہ بچی سانپ کے منہ میں اپنی انگلی کو ڈالیں گی, یہاں تک کہ بچے شیروں کے ساتھ بھیڑیوں کے ساتھ کھیلیں گے, اور موذی جانور کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا. ایسا عادلانہ دور ہوگا, اور عدل و انصاف کے ساتھ لوگ زندگی گزاریں گے, زکوٰۃ لینے والا کوئی باقی نہیں رہے گا. ایسے دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پورا نظام چلائے گا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اشرار الناس پر قیامت قائم کرے گا. تو یہ تمام چیزیں حضرت عیسیٰ نبی علیہ السلام کے دوبارہ آمد کی بشارت دیتی ہے, اور یہ تمام چیزیں اس پر دلالت کرتے ہیں. اس لیے ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی ایمان کامل نصیب فرمائے, قرآن و حدیث کی اتباع میں ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. تحفظ دین کا کاروان
वाह दवा, उलमा का साथ दो, आओ सब के सब यहाँ।